नाज़रीन किराम यहाँ पर भी वाव आपको मुशद्दद नज़र आ रहा है और यहाँ पर भी वाव मुशद्दद है, यहाँ पर भी वाव मुशद्दद है। ये इसलिए है कि तनवीन के बाद वाव है और मिलाकर पढ़ने की सूरत में यहाँ पर इदगाम की सूरत है, यानी मिलाकर इसको पढ़ेंगे तो गुन्ना भी करेंगे और इदगाम होगा, इसलिए यहाँ पर इसको शद के साथ लिखा हुआ है। तो ये जब मिलाकर पढ़ेंगे तो फिर यूँ पढ़ा जाएगा वइनबा वक़द्बा वज़ैतूना वनख़ला वहदाइक़ गुल्बा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइनबा वक़द्बा वज़ैतूना वनख़ला वहदाइक़ गुल्बा वफ़ाकिहतन वअब्बा मताअन लकुम वलिअनआमिकुम। वइनबा वक़द्बा, यहाँ पर आइन की आवाज़ नुमाया होगी और तनवीन के बाद वाव हुरूफ़ यर मालूम में से है, मिलाकर गुन्ना करके पढ़ेंगे, यहाँ पर इदगाम होगा। क़ौफ़ की आवाज़ पुर होगी, दौद को भी पुर पढ़ेंगे। वइनबा वक़द्बा वज़ैतूना वनख़ला। ज़ैतू ज़ा की आवाज़ सीटी के साथ होगी और यालीन नरमी के साथ इसको पढ़ेंगे। वज़ैतूना, यहाँ पर भी तनवीन के बाद वाव है, इदगाम होगा, गुन्ना करके पढ़ेंगे। नख़ला, यहाँ पर ख़ापुर होगा। वज़ैतूना वनख़ला। नाज़रीन किराम यहाँ पर भी वाव आपको मुशद्दद नज़र आ रहा है और यहाँ पर भी वाव मुशद्दद है, यहाँ पर भी वाव मुशद्दद है। ये इसलिए है कि तनवीन के बाद वाव है और मिलाकर पढ़ने की सूरत में यहाँ पर इदगाम की सूरत है, यानी मिलाकर इसको पढ़ेंगे तो गुन्ना भी करेंगे और इदगाम होगा, इसलिए यहाँ पर इसको शद के साथ लिखा हुआ है। तो ये जब मिलाकर पढ़ेंगे तो फिर यूँ पढ़ा जाएगा वइनबा वक़द्बा वज़ैतूना वनख़ला वहदाइक़ गुल्बा वहदाइक़। हा की आवाज़ हलक से निकलेगी और यहाँ पर मद मुत्तसिल है, इससे 2 अढ़ाई 3 अलिफ तक, यानी तकरीबन 2 अढ़ाई सेकंड तक लंबा करके पढ़ेंगे। क़ौफ़ जो है इसकी आवाज़ पुर होगी, फुल माउथ इसको पढ़ेंगे। वहदाइक़ गुल्बा, गैन की आवाज़ पुर होगी। गुल्बा वफ़ाकिहतन वअब्बा। वफ़ाकिह, हा की आवाज़ हलक के निचले हिस्से से अदा होगी। वफ़ाकिहतन, यहाँ पर भी इदगाम होगा, मिलाकर और गुन्ना करके पढ़ेंगे। वफ़ाकिहतन वअब्बा, बा मुशद्दद है, हुरूफ़ क़लक़ला में से है, इसको जम कर जो है वो ज़रा रुक कर जमाओं के साथ पढ़ेंगे। वअब्बा वफ़ाकिहतन वअब्बा मताअन लकुम वलिअनआमिकुम। मताअन लकुम, आइन जो है इसको लाम के साथ मिलाकर पढ़ेंगे। यहाँ पर भी इदगाम है, तनवीन के बाद लाम है हुरूफ़ यर मालूम में से, लेकिन बग़ैर गुन्ने के इदगाम होगा, मिलाकर पढ़ेंगे और गुन्ना नहीं करेंगे। मताअन लकुम वलिअनआमिकुम, आइन की आवाज़ नुमाया होगी। मताअन लकुम वलिअनआमिकुम। फ़इज़ा जाअतिस्साख़्ख़ा।
فَإِذَا ذال میں سیٹی کی آواز نہیں نکالیں گے. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، یہاں پر مد متصل ہے، جیم کو لمبا کر کے پڑھیں گے 2-2.5 سیکنڈ تک، اور تا کو صاد کے ساتھ ملائیں گے. ذرا رک کر ادا کریں گے اور صاد کی آواز پر ہوگی، اس کو موٹا پڑھیں گے. اسی طرح خوا کی آواز بھی پر ہوگی. اور یاد رکھیں یہاں پر مد لازم ہے. جب حروف مدہ کے بعد سکون اصلی ہو جیسا کہ شد یا جزم وغیرہ تو اس کو مد لازم کہتے ہیں، اور اسے بھی آپ 2-3-4 الف تک لمبا کر کے پڑھتے ہیں، تقریباً 2-3 سیکنڈ تک. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ. يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ، يَفِرُّ یا فا جو ہے اس کو را سے ملائیں گے اور پھر را لام سے ملے گی، اور دونوں جگہوں میں را کو پر پڑھنا ہے. یفر المرء، یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ، میم مشدد میں غنہ کریں گے. وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ، صاد کی آواز پر ہوگی، ہا کو بھی نمایاں کریں گے. وصاحبتہ وبنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ. لکل امرئ، لکلم، کاف کی آواز بریک ہوگی اور کاف کو لام کے ساتھ ملائیں گے، اور لام پھر میم سے ملے گا. را کی آواز یہاں پر باریک ہوگی، اور یہاں پر یا نہیں بلکہ حمزہ پڑھا جائے گا. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ، یہاں پر تنوین کے بعد میم ہے، ادغام ہوگا، غنہ کر کے پڑھیں گے. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ، یہاں پر بھی تنوین میں غنہ کریں گے، اخفا کر کے پڑھیں گے. تنوین کے بعد شین حروف اخفا میں سے ہے، ناک میں چھپا کر اس کی آواز کو پڑھیں گے. یومئذ شأن یغنیہ، یہاں پر بھی نون میں جو ہے وہ ملا کر اور غنہ کر کے پڑھیں گے. شأن یغنیہ وجوہ یومئذ مسفرہ. وجوہ، یہاں پر تنوین کے بعد یا حروف غیر معلوم میں سے ہے، ادغام کریں گے، ملا کر اور غنہ کر کے پڑھیں گے. وجوہ یومئذ، یہاں پر بھی ادغام ہوگا، یعنی غنہ کر کے پڑھیں گے. یومئذ مسفرہ، آخر میں ہا کی آواز بھی نمایاں کریں گے. مسفرہ. ضاحکۃ مستبشرہ. ضاحکہ، ضاد کی آواز پر ہوگی، ہا کی آواز حلق کے درمیان والے حصے سے ادا کریں گے، کاف کی آواز بھی باریک ہوگی. ضاحکۃ، تنوین کے بعد میم حروف غیر معلوم میں سے ہے، ملا کر اور غنہ کر کے پڑھیں گے. سین کی آواز میں سیٹی نکالیں گے، اور آخر میں گولتا جو ہے اس کو ہا سے بدل کر ہا کی آواز نمایاں کریں گے. ضاحکۃ مستبشرہ ووجوہ یومئذ علیہا غبرہ. ووجوہ، یہاں پر بھی غنہ کریں گے. ووجوہ یومئذ علیہا، عین کی آواز حلق کے درمیان والے حصے سے نکلے گی. علیہا غبرہ.
غین کو پور پڑھیں گے، را کو بھی پور پڑھیں گے، اور آخر میں ہا کی آواز نمایاں ہوگی۔ غبرہ، ترہقھا قترہ، ترہقھا، را کو پور پڑھیں گے اور دونوں جوگوں میں ہا جو ہے اس کی آواز حلق کے نچلے حصے سے ادا ہوگی، قاف کی آواز پر ہوگی۔ ترہقھا قترہ، قاف کی آواز پر ہے، را کو بھی پر پڑھیں گے، آخر میں ہا کی آواز نمایاں ہوگی۔ قترہ، اولئک هم الکفرۃ الفجرہ، اولئک، یہاں پر مد متصل ہے، اسے 2-3 سیکنڈ کے برابر لمبا کر کے پڑھیں گے۔ اولئک هم الکفرۃ الفجرہ۔ آمنت باللہ صدق اللہ العظیم۔